बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी पूरी आल पर, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है कि जादू क्या है और ये कौन लोग करवाते हैं। और इस वीडियो को एंड तक आप देखिएगा। इसमें हम आपको बताएंगे कि अगर आपके घर में जादू या सहर ज़दा कोई शख्स है तो उसको सही करने का वजीफ़ा क्या है और आपको उसके लिए क्या करना चाहिए। व्यूअर्स, जादू हमेशा काले भयानक धुएं से बने हुए जिन्नात के ज़रिए से किया जाता है और बेसिकली इसका पर्पस जो होता है वो किसी फ़र्द, अफराद या किसी ख़ानदान को नुकसान पहुंचाने, बर्बाद करने, अजियत देने के मकसद से करवाया जाता है। जादू जो है हमारे इस साउथ एशिया रीजन में पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बांग्लादेश और अदर कंट्रीज़, अफ्रीकन कंट्रीज़ में भी और उस रीजन में भी बहुत ज़्यादा कॉमन है, आम है और लोग इसको करते हैं दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए, जबकि ये इस्लाम में हराम है। जादू करने वाला जो है वो दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है और जिस पर जादू किया जाता है उसको पता भी नहीं होता कि उसको वो किस चीज़ के सहर में मुब्तला हो चुका है और वो उसको पै दर पै नुकसानात और अजियतें क्यों मिल रही हैं। किसी का घर जल जाए, तलाक हो जाए, शादी ख़त्म हो जाए, रिश्ते कभी ना आए, रिश्तों को बांध दिया जाए ताकि लोगों की शादियां ना हो सके, बेटियों की शादियां ना हो सके। इसके अलावा माली नुकसान हो, कारोबार ना चले, बीमारी आए, घर में बार बार बीमारी आए, हत्ता कि इंसान मर जाए, औलाद ना हो, वालदैन को बीमारी लग जाए और याददाश्त चली जाए। ये वो सारी चीज़ें हैं जो इंसान की मुश्किलात बढ़ाती हैं और ये सब जादू के ज़रिए किया जाता है। हर वक्त दिमाग उलझा हुआ रहे, दिल टूट जाए, लोग छोड़ जाएं, असाब टूट जाएं, जिस्म टूटे, तबीयत में बेचैनी रहे, आवाज़ारी रहे और दिल दुनिया से उठ जाए, ये सब जादू में आता है। जादू का मतलब क्या है? जादू का मतलब है दो, यानी ये काला तोहफा, ये मसाइब, ये मुश्किलात उसको जाके दो। ये आमिल जिन्नात से मुखातिब होता है कि ये सब मसले, ये सब मुश्किलात, ये सब मसाइब, ये सब प्रॉब्लम्स जो हैं उसको जाके दो ताकि वो इन्हीं में मुब्तला हो जाए और इन्हीं में से कभी बाहर ना निकल सके। इसलिए इसको जादू कहते हैं। इस मामले में मौलिज के लिए जब आप इलाज के लिए जाते हैं रूहानी मौलिज के पास तो उसके लिए जानना बहुत ज़रूरी होता है कि बीमार शख्स पर जादू हुआ है या नज़र लगी है, क्योंकि नज़र के असरात फ़ौरी तौर पे ज़ाहिर होते हैं जबकि जादू जो है वो सालों में ज़ाहिर होता है और वो सालों इंसान को नुकसान पहुंचाता रहता है, उसके असरात देर से ज़ाहिर होते हैं। अब हम बात करेंगे कि निशानियाँ क्या हैं। जो शख्स सहर ज़दा हो या जिस पर जादू किया गया हो, मर्द या औरत पर, उसको एकदम गुस्सा चढ़ेगा, काम में दिल नहीं लगेगा, सुस्ती छा जाएगी जिस्म पर, दिमाग पर, बेसकून रहेगा, बेचैनी रहेगी, दिल घबराएगा, उसका किसी काम को करने का दिल नहीं चाहेगा। इसके अलावा जादू चूँकि आहिस्ता आहिस्ता अपना असर दिखाता है, वो उसको मुख्तलिफ़ काम मामलात ज़िंदगी को पूरा करने में मुश्किलात पेश आएंगी। नज़र जो होती है व्यूअर्स वो फ़ौरी तौर पर लगती है, यानी नज़र अगर आपको लगी तो आपकी ऐनक का चश्मा टूट गया, नज़र लगी तो आपका दुपट्टे में कोई सुराख हो गया, नज़र लगी तो आप फ़ौरन बीमार पड़ गए, आपको 2-3 दिन के लिए बुखार आ गया, ये है नज़र। या नज़र लगी तो आपका फ़ौरन कोई माइनर एक्सीडेंट हो गया, ठीक है, जिसके लिए हम कहते हैं कि फ़ौरन सदका दें, नज़र उतारें और सदका व खैरात फ़ौरन करें। जादू में ये होता है कि जिस शख्स को जादू किया गया हो, जो सहर ज़दा हो, वो शख्स मुखलिस और हमदर्द लोगों से भी लड़ने लग जाता है, उनको भी तंग करता है, ज़हनी अजियत देता है, दुश्मन पर भरोसा करने लग जाता है और दुश्मनों की बातें उसे लुभाती हैं। ख्वाब में खून गोश्त को देखना जादू टोने की बहुत बेसिक अलामत है। काला कपड़ा, काला सांप, बिच्छू, काली भैंस, इस तरह के जानवर देखना, इसके अलावा इनका ख्वाब में नज़र आना, ये सब जो है हराम जानवरों का नज़र आना, ये जादू और सहर ज़दा शख्स के साथ होता है।
یادداشت کمزور ہو جاتی ہے، ذہن کمزور ہوتا چلا جاتا ہے، اور ڈاکٹرز نہیں سمجھ پاتے کہ وجہ کیا ہو رہی ہے، اور بہت ساری دوائیں دینے کے باوجود بھی ریکوری کیوں نہیں ہو رہی۔ ناپاکی کے قریب رہنا ایسے لوگ پسند کرتے ہیں جو سحر زدہ ہوتے ہیں، ناپاک کپڑوں میں رہتے ہیں، کئی کئی دن نہاتے نہیں ہیں، کئی کئی دن کپڑے نہیں بدلتے۔ میاں بیوی کے درمیان لازمی جھگڑا ہوگا، جس جگہ پہ جادو ٹونا ہوا ہوگا میاں بیوی کے درمیان بحث و مباحثے بہت ہوں گے، کپڑوں میں سوراخ ہو جائیں گے، کینچی سے کٹے ہوئے کپڑے آپ کی الماری میں رکھے ہوئے ہوں گے، مطلب معمولی سوراخ ہوں گے، آپ کو وہ سمجھ نہیں آئے گا کہ کیوں ہوئے ہیں، لیکن ہوں گے۔ اور اس طرح کپڑے اس طرح سے کٹے ہوئے ہوں گے کہ جیسے رفو کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ چیزیں آپ نے نوٹ کرنی ہوتی ہیں۔ گھبراہٹ بہت زیادہ اس شخص کو محسوس ہوگی، بے چین، ہر وقت بے چین رہے گا، گھر میں اسے اندھیرا اندھیرا نظر آئے گا، اور بدبو بڑھتی جائے گی، جسم سے بدبوئیں خارج ہوں گی۔ ایک کے بعد ایک بندہ اس گھر میں بیمار ہوتا چلا جائے گا، اور یہ سلسلہ لمبے عرصے تک چلتا ہے۔ کانچ کے برتنوں کا بار بار ٹوٹنا، برقی آلات کا گھر میں خراب ہو جانا، آپ نے ایک صحیح کروایا پھر دوسرا خراب ہو گیا۔ اس کے علاوہ خواب میں قبریں، مردے، ویرانے نظر آنا، یہ سب چیزیں جادو کی علامت ہیں۔ خوشی کے موقعوں پر جھگڑا ہونا، عید، شب برات یا کوئی مہندی، شادی، نکاح کا ایونٹ ہو تو لازمی اس گھر میں جو سحر زدہ ہو وہاں پر جھگڑا ہوگا، اور لوگ ایک دوسرے سے ناراض ہوں گے۔ اس کے علاوہ کندھوں کا بھاری پن محسوس کرنا، پیروں میں، جسم میں سوئیاں چبھنا، اور ایسا لگنا کہ جیسے آپ کے جسم میں ہر جگہ سوئیاں چبھ رہی ہیں اور تکلیف بڑھ رہی ہے۔ جادو میں ویئر انسان حلال سے حرام کی طرف دوڑتا ہے، اور وہ حرام کاریوں میں، بدکاریوں میں پڑ جاتا ہے۔ نماز کو دل نہیں کرتا، قرآن کی تلاوت بالکل دل نہیں کرتا، گھر کی دیواروں پہ بعض اوقات خون کے مائنر دھبے آپ کو نظر آتے ہیں، یا تیل کے چھینٹے نظر آتے ہیں۔ یہ تمام علامات جادو کی ہیں، اور یہ تقریباً 20 سے زیادہ علامات ہیں، اور ان میں سے کچھ علامات بھی اگر ظاہر ہو جائیں، جو میجر علامات ہیں، اگر 8-10 بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اس شخص کو جادو پہ اس پہ کیا گیا ہے، وہ سحر زدہ ہے، اور اس کو علم بھی نہیں ہے کہ کس نے کیا ہے اور کیسے کیا ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ جب آپ اس طرح کی جو چیزیں ہیں، علامتیں ہیں کسی شخص میں، مرد یا عورت میں دیکھیں اپنے گھر میں، تو آپ نے پانی لے کے نماز عشاء کے بعد سورہ فلق 3 بار پڑھنی ہے، اس پہ سورہ ناس 3 بار پڑھنی ہے، اور سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات یہ آپ نے 3 دفعہ پڑھنی ہے۔ اور پانی بے شک آپ جگ میں لے لیں یا گلاس میں لے لیں، اور یہ اس پہ دم کر کے آپ نے اس شخص کو پلانی ہے ڈیلی، تاکہ اس کے اوپر سے جادو کے اثرات آہستہ آہستہ ختم ہوں، اور قرآن حکیم کی تلاوت سے، قرآن حکیم کی صورتوں کی پاور سے انشاءاللہ وہ شخص ریکور کر جائے گا، اور اللہ تعالیٰ بہت جلد شفا دیں گے۔ اور دوسرا، آپ نے ایسے شخص، مرد یا عورت پر، آپ نے سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات، آیت الکرسی پڑھ پڑھ کے پھونکتے رہنا ہے، حتیٰ کہ اس کی طبیعت صحیح ہو جائے، اس کی طبیعت سنبھل جائے، کیونکہ جادو چونکہ سالوں تک چلتا ہے ویورز، تو ایسے لوگوں کا سنبھلنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، مزاج بہت چڑچڑا اور بد مزاجی، بد اخلاقی آ جاتی ہے، اور اس وجہ سے دوسرے لوگ ذہنی کوفت کا شکار رہتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ آپ نے اس وظیفے کو لازمی دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیں، اور جو لوگ اس طرح کے لوگوں کے ارد گرد رہتے ہیں، سحر زدہ لوگوں کے ساتھ، وہ اس وظیفے کو ضرور کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور شفا دے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ہماری ویڈیوز کو لائک، سبسکرائب کرنے کا بہت شکریہ۔ جہاں تک ہو سکے اس میسج کو شیئر کیا کریں، اسپیشلی جو لوگ ہندوستان سے دیکھتے ہیں ہماری ویڈیوز، اور انڈیا سے دیکھتے ہیں، دوسرے ادر کنٹریز سے بھی دیکھ رہے ہیں، وہ بہت زیادہ کامنٹس کرتے ہیں، میں بہت شکریہ، جہاں تک ہوتا ہے میں گائیڈ ضرور کر دیتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور تمام ممالک سے ہمارے جو بھی ویئرز ہیں اس چینل کو دیکھنے کا بے حد شکریہ، میں تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ پاکستان، ہندوستان، تمام ویسٹرن ممالک اور ساؤتھ ایشین ممالک، جہاں جہاں یہ چینل دیکھا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس پیغام کو دور دور تک پہنچائے، اور حق کی بات پہنچانے والوں کے ساتھ دینے کے لیے بہت سارے لوگ آتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ لوگ مقرر کر دیتے ہیں۔ آپ سب کی دعاؤں کا شکریہ، ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، اور آپ سب کے لیے بہت زیادہ دعائیں۔